بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا الصيام والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وأصحابه العظام إلى يوم القيامة أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصوم لي وأنا أجزي به وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين حضرات اللہ کے فضل اور احسان سے آج ہم رمضان مبارک کے پہلے جمعے کی نماز ادا کرنے کے لیے اللہ کے گھر میں ہیں الحمدللہ رب العالمین۔ رمضان مبارک کے بے شمار فائدوں میں سے ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ آدمی جو بھی عمل کرتا ہے اس کی ویلیو بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ویلیو بڑھ جانے کے معنی یہ ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ رمضان مبارک میں ایک فرض ادا کرنے کا ثواب 70 فرضوں کے برابر ہے اور نوافل کا ثواب جو ہے وہ فرضوں کے برابر ہے۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ آج جو ہم جمعہ پڑھیں گے اس جمعہ پڑھنے کی فضیلت 70 جمعوں کے برابر ہے۔ گویا رمضان کے علاوہ رمضان کے اندر کے نمازوں اور جمعوں کا اتنا بڑا فرق ہو گیا اور یہ حدیث کی بنا پر ہے۔ ایسا ہوتا بھی ہے، انسانی زندگی میں بھی ایسے ہی بکثرت واقعات اور حالات پیش آتے ہیں کہ بزنس کا سیزن ہوتا ہے، میوے کا سیزن ہوتا ہے، سبزیوں کا سیزن ہوتا ہے اور اس سیزن میں بہاؤ گھٹتا بھی ہے اور بڑھتا بھی ہے۔ سیزن کی وجہ سے کبھی کبھی لوگ بہاؤ اپنا ہلکا کم کر دیتے ہیں تاکہ بکری زیادہ ہو جائے، اور سیزن کی وجہ سے کبھی کبھی لوگ سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ کمانے کا وقت ہے، تو کمانے کے وقت میں لوگ اپنا کھانا پینا بھی بھول جاتے ہیں، رات کا آرام تک بھول جاتے ہیں کیونکہ کمانے کا وقت ہے، اور اس میں رات اور دن اس کمائی میں لگا دیتے ہیں اتنے ٹائم تک جتنے ٹائم تک سیزن ہوتا ہے۔ دنیا میں بہت ساری جگہوں پر ایکسبیشن لگتے ہیں اور ہر طرح کی چیزوں کے ایکسبیشن لگتے ہیں، کتابوں کا بک فیئر ہوتا ہے اور وہاں کتاب بیچنے والے اور کتابیں خریدنے والے کتنے سرگرمی کے ساتھ آتے ہیں، کہتے صاحب موقع ہے، ایک مہینے کا بک فیئر لگا ہوا ہے اور اس میں ہم فائدہ اٹھائیں گے، وہ کتابیں ملیں گی جو عام حالات میں نہیں ملتی اور سستی ملیں گی جیسے عام حالات میں نہیں ہوتی ہوا کرتی۔ بس ٹھیک اسی طرح سے اللہ نے اپنا نظام یہ بنایا کہ بندوں کے لیے گولڈن چانس پیدا کر دیتے ہیں، جیسے شب قدر ایک اہم ترین رات ہے، اسی طرح سے مثلا جمعے کے دن ایک کوئی لمحہ ایسا ہے جس لمحے میں جو بھی دعا کی جائے گی وہ دعا فوراً قبول ہوتی ہے، یہ حدیثوں میں موجود ہے۔ اسی طرح سے پورے سال کے اندر رمضان مبارک کا مہینہ گویا ایمان والوں کے لیے بہار کا مہینہ ہے اور اس میں یہ سیزن ہے ایمان والوں کے لیے وہ سب کچھ حاصل کرنے کا جو رمضان کے علاوہ ہم نہیں حاصل کر پائیں گے۔ رمضان کی ایک بہت بڑی فضیلت یہ ہے کہ قرآن اسی مہینے میں نازل ہوا۔ رمضان کی دوسری بہت بڑی فضیلت یہ ہے کہ رمضان میں اللہ نے اپنا ایک اہم ترین فرض امت پر لازم کیا، اس فرض کو کہتے ہیں روزہ رکھنا۔ اس روزہ رکھنے کے متعلق قرآن اور حدیث میں کیا کیا ہے ایک چیپٹر تو یہ ہے، اس روزہ رکھنے کا فلسفہ کیا ہے یہ دوسرا چیپٹر ہے، اس روزہ رکھنے کی جسمانی فائدے کیا کیا ہیں یہ تیسرا چیپٹر ہے، روزہ رکھنے کے روحانی فائدے کیا ہیں یہ ایک الگ چیپٹر ہے، روزہ رکھنے کے سماجی اور معاشی فائدے کیا ہیں یہ بھی ایک الگ چیپٹر ہے، اور روزہ نہ رکھنے کے نقصانات کیا کیا ہوں گے یہ بھی ایک الگ چیپٹر ہے، اور روزہ رکھنے پر فائدے کیا کیا ملیں گے دنیا اور آخرت میں وہ بھی۔ تو اس طرح سے اتنا پھیلا ہوا ہے یہ، اور بلکہ اس کا ایک موضوع اور بھی ہے کہ اسلام کے روزوں اور باقی روزوں میں فرق کیا ہے۔ دنیا کی دوسری قوموں میں روزہ رکھنے کا تصور، یعنی جس کو کہتے ہیں وہ تو کہیں گے فاسٹنگ، ہم کہیں گے روزہ، تو ان کے روزوں میں اور اسلامی روزوں میں فرق کیا کیا ہے اور پھر روزے کی تاریخ کیا رہی ہے، تو ان تمام موضوعات پر گفتگو کی ضرورت ہوتی ہے۔ ظاہر ہے چند منٹوں میں وہ تمام موضوعات تو نہیں سمیٹے جا سکتے، اس وقت ہم سامعین کے لیے جو چیزیں زیادہ اہم ہیں بس وہی میں عرض کرتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے
کہ رمضان مبارک جب آ جائے تو روزہ فرض ہو جاتا ہے, اور یہ چند الگ الگ حالتوں کے علاوہ باقی کسی حالت میں روزہ معاف نہیں ہے. مردوں کو روزہ معاف ہوتا ہے تب جب کوئی ایسی بیماری ہو جو بیماری روزے کی حالت میں بڑھ جانے کا خطرہ ہو یا بیماری لگ جانے کا خطرہ ہو, اور ڈاکٹر وہ کہے کہ صاحب آپ کو یہ بیماری آپ کو روزہ نہیں رکھنا ہے, اگر آپ نے روزہ رکھا تو اس کی وجہ سے بیماری ہو جائے گی یا بیماری بڑھ جائے گی, اور وہ ڈاکٹر بھی مسلمان ماہر اور قابل ہونا شرط ہے, تب اس کے بعد مانے جائے گی, تب آپ ان کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ آدمی خود جانتا ہے کہ میں روزہ رکھنے کے بعد اسی طرح کی پریشانی میں مبتلا ہو جاتا ہوں, اور اسے بار بار تجربہ ہوا ہے, تو اس انسان کو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, ورنہ تو نہیں. اسی طرح سے جو انسان سفر کی حالت میں ہو, اس سفر کی حالت میں تو روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے, نہ چھوڑے تو زیادہ بہتر ہے, لیکن چھوڑنے کی کنسیشن ہے. باقی کسی بھی حال میں مرد کو روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے. اور اگر کوئی انسان جان بوجھ کر بغیر کسی عذر کے بغیر کسی پریشانی کے روزہ چھوڑتا ہے تو یہ بہت بڑا مجرم ہے, چاہے ہم اس کو مجرم مانیں یا نہ مانیں, چاہے وہ اپنے آپ کو مجرم سمجھے یا نہ, لیکن ہے بدترین مجرم. اور بدترین مجرم اس وجہ سے ہے کہ ایک ایسی چیز جو اللہ نے اس پر لازم کی ہے, اور اس لازم کرنے کے فائدے بہت زیادہ ہیں, اور یہ صرف اپنی بھوک اور اپنی پیاس کی وجہ سے اس کو قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. اس کے سامنے ایک سوال یا نشان ہے کہ اگر کل کو کسی بیماری کی وجہ سے آپ کو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو اوائڈ کرنا ہے کھانا پینا, مثلاً سیٹنگ سکین کرنا ہوتا ہے, اور اس کے لیے ڈاکٹر کبھی بتاتے ہیں کہ اتنی دیر تک آپ کو بھوکا رہنا ہے, پھر اتنا پانی پینا ہے, تو کیا آپ اس کے لیے تیار ہو جائیں گے؟ ظاہر اس بات تیار ہو جائے گا, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں ہے. تو جب ڈاکٹر کے کہنے پر جو ہم جیسا ہی انسان ہے, مگر وہ میڈیکل کا ماہر ہے, میڈیکل کے مہارت کی بنا پر وہ یہ کہتا ہے کہ صاحب آپ کا یہ مسئلہ آپ کی صحت کا مسئلہ ہے, صحت کے مسئلے کے لیے آپ کو اتنی دیر تک بھوکا رہنا ہے, اتنی دیر کا ایڈمٹ ہونا ہے, اتنی دیر کا انٹینسو کیئر میں رہنا ہے, اس طرح کا لباس پہننا ہے, یہ والی ایکسرسائز کرنی ہے, اور یہ آدمی کرتا ہے. یہاں تک کہ جو بہت زیادہ پسندیدہ ڈشیں ہوتی ہیں وہ بھی آدمی چھوڑنے کو تیار ہوتا ہے, چھوڑنا بھی چاہیے. جن چیزوں کا انسان زندگی بھر استعمال کرتا ہے بڑے شوق اور جذبے کے ساتھ, ڈاکٹر کہتا ہے آپ کو یہ اوائڈ کرنی ہے, تو انسان پرہیز کرتا ہے. تو جب ڈاکٹر کے کہنے پر انسان کھانا چھوڑنے کو تیار, ڈاکٹر کے کہنے پر انسان بھوکا رہنے کو تیار, تو اللہ اور اللہ کے نبی کے کہنے پر یہ آدمی کیوں بھوکا رہنے کے لیے تیار نہیں ہوگا؟ جس بھوکا رہنے کا فائدہ اس کو لازمن ہوگا. ایسا بالکل نہیں ہے کہ بھوکا رہنے کی وجہ سے نقصان ہی نقصان ہو, کبھی نہیں. یہ تو اللہ کے نظام میں ہے ہی نہیں کہ وہ اپنی مخلوق کو تکلیف پہنچائے, اور اللہ کے نظام میں یہ ہی نہیں کہ بندوں کو اس چیز کا حکم دے جس کا صرف نقصان ہے اور فائدہ کچھ نہیں ہے. یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ اور اللہ کے نبی نے جس چیز کا حکم دیا ہے اس میں لازماً فائدہ ہے, اور جس چیز کو بین کر دیا ہے اس میں لازماً نقصان ہے. نقصان ہے اس لیے اس کو بین کر دیا گیا. اس کی بڑی آسان والی مثال ہے جیسے خون, تو خون اسلام میں حرام کر دیا گیا, تو حرام اس لیے نہیں کیا گیا کیونکہ اللہ اور اللہ کے نبی کو اس کی ضرورت تھی یا کسی اور کام اس کو خرچ کرنا تھا, نہیں. کہ خون حرام کر دیا گیا, اللہ نے اعلان کر دیا خون تمہارے لیے حرام ہے, اللہ کے نبی نے اعلان کر دیا خون حرام ہے اور سخت حرام ہے. اور آج کا زمانہ چونکہ انفارمیشن کا زمانہ ہے, علم کا زمانہ ہے, آج ہم اچھی طرح سے سمجھ سکتے ہیں کہ خون کو حرام کرنے کی وجہ کیا ہوئی ہے. تو جواب یہ ہے کہ خون انسان کے ڈائجسٹو سسٹم کے لیے, نظام ہضم کے لیے زہر ہے. انسان خون ختم نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا؟ اس لیے کہ میادہ جو انسان کا میادہ جو ہے وہ خونخوار کا میادہ نہیں ہے, وہ انسان کا میادہ ہے. جنگلی جانور خونخوار ہوتا ہے, وہ خون ڈائجسٹ کر لیتا ہے, انسان کا میادہ ویسا نہیں. انسان اسی جانور کا دودھ لے گا, استعمال کرے گا, فائدہ ہوگا, اور اسی جانور کا خون اگر پیے گا تو دو چار مرتبہ پینے کے بعد اس کا میادہ بیٹھ جائے گا, اور ایسی پریشانیاں پیدا ہو جائیں گے جن کا کوئی حل نکلے گا ہی نہیں. تو گویا خون کو اگر حرام کیا گیا تو تمہاری صحت کی وجہ سے کیا گیا. یاد رکھنا چاہیے جو چیزیں بھی اسلام نے حرام کی ہیں ان چیزوں میں لازماً کوئی نہ کوئی نقصان ہوگا اس وجہ سے حرام کی گئی, ورنہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے. ایک چیز انسان کے لیے فائدہ مند ہے پھر بھی اللہ اسے حرام کر رہے ہیں, ایک چیز کے کرنے میں نقصان ہی نقصان ہے پھر بھی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ کرنا ہی پڑے گا, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا, ممکن نہیں ہے. یہ اللہ کے نظام رحمت, اللہ کے رب العالمین اور اللہ کے نبی کے رحمت العالمین کے منصب اور ان کے مزاج کے بالکل خلاف ہے کہ رحمت للعالمین اور حکم دے رہے ہیں ایسی چیز کا جو لوگوں کے لیے سہمت بنے, اور اللہ رب العالمین وہ کہتے ہیں میں تمہارا رحیم رب ہوں اور میں حکم اس چیز کا دوں گا جو تمہاری پریشانی کا سبب, ایسا نہیں ہو سکتا. تو روزہ فرض ہے مرد کو,
हर हाल में रोजा छोड़ना है सिर्फ एक शक्ल है जिसका मैंने तस्करा का बीमारी, और एक और बहुत कम पानी वाई पाई जाने वाली शक्ल है कि जब कोई आदमी बुढ़ापे की उस उम्र को पहुंच जाए कि अब वो रोजा नहीं रख सके, कि हर थोड़ी देर के बाद उसको खाना पीना चाहिए, उसको हमारी टर्मों में कहते हैं शेख फानी। वो बूढ़ा इंसान, वो एजड इंसान जो उम्र के उस स्टेज को पहुंच गया कि वो बहुत ज्यादा खा नहीं पाता और हर थोड़ी देर बाद उसको खाना चाहिए, और अगर खाना नहीं मिलेगा तो वो और ज्यादा कमजोर हो जाएगा, वो चल भी नहीं पाएगा। तो ऐसे बूढ़े इंसान को शरीयत ने रोजा छोड़ देने की इजाजत दी है, और उसका तस्करा कुरान में है, क्योंकि अल्लाह ताला शानू और अल्लाह के नबी जब हुक्म देते हैं तो साथ में कंसेशन भी खुद देते हैं। जिन जिन सूरतों में कंसेशन चाहिए उन सूरतों में कंसेशन भी देते हैं। मसलन औरतों को रोजा फर्ज है, लेकिन अगर कोई औरत प्रेगनेंसी की हालत में हो, हालत हमल में हो, या अपने बच्चों को दूध पिला रही है, तो अल्लाह के नबी ने ऐलान करके फरमाया कि मुर्जिया और हामिला को रोजा बाद में कजा करना होगा। तो जहां कंसेशन चाहिए वहां कंसेशन दी गई। रोजा फर्ज जिन पर है वो शौक से रोजा रखें, बल्कि इंतजार करना चाहिए कि मुझे खूब भूख लगे और खूब प्यास लगे, और भूख लगे और प्यास लगे और आप बर्दाश्त करें तो ईमान की अलामत है। बल्कि यूं कहिए कि अगर हमने रोजा रखा भूख लगी नहीं, हमने रोजा रखा प्यास लगी नहीं, तो फिर अफसोस है कि साहब हमको तो रोजे की वजह से जो मशक्कत आनी चाहिए वो मशक्कत झेलने का हमको मौका ही नहीं मिला, वरना हम चाहते कि देखिए अब या अल्लाह हमको भूख इतनी लग रही है और प्यास इतनी लग रही है और आपके हुक्म की वजह से हम ना खाना खा रहे हैं ना पानी पी रहे हैं, हालांकि अवेलेबल सब कुछ है। तब अल्लाह तक कहता है हाँ अब तुमने बर्दाश्त किया और तुम्हारा रोजा बहुत अच्छा रोजा बन गया। यही वजह है कि जो दीन का ऊंचा दर्जा रखने वाले, ऊंचा मिजाज रखने वाले, वो कभी इंतजार करते थे खूब भूख लगे और हम खड़े होने के भी काबिल न रहे, और जो हमको कमजोरी आ जाएगी तो अल्लाह को कह सकेंगे आपके हुक्म की वजह से हमको इतनी कमजोरी आई, अब तो आप कबूल कर लें कि हमने आपको फॉलो किया, जनों का रोजा फर्ज है। फिर जब लोग आदमी रोजा रखे तो उसके बाद अब इस रोजा रखने वाले की दूसरी जिम्मेदारी है कि उस रोजे को खराब होने से बचाए। डॉक्टर के पास जाना और दवाई लेना पहला काम है, उसके बाद दवाई लेकर के ठीक तरह से उसको इस्तेमाल करना और परहेज करना ये दूसरी ड्यूटी है। तो जब हमने रोजा रखा तो ऐसी कोई गलतियां नहीं होनी चाहिए जिन गलतियों की वजह से रोजा रोजा ही नहीं रहेगा, उस रोजे की सिर्फ शेप बन जाएगी। आप जानते हैं एक प्लास्टिक का फूल होता है, बहुत अच्छे रंग वाला, बहुत अच्छे कलर वाला, बहुत अच्छी शेप, ठीक है, लेकिन उसमें खुशबू नहीं आ सकती। तो ऐसा ना हो कि हमारा रोजा जो है वो ओरिजिनल फूल के बजाय प्लास्टिक का फूल बन जाए। यानी हमारे ये अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि मन मल्लम यदा कौल ज़ूरी वल अमल बिही फलिसल्लाहु हाजतन फी अन यदा ताम व शराब, जो अमल न छोड़े अल्लाह को कोई मजबूरी नहीं है कि तुम खाना पीना तुम्हारा बंद करा दे। वो तो एक मकसद के लिए हमने बंद कराया था, वो खामा खा नहीं है। वो मकसद अगर पूरा नहीं हो पा रहा है तो खाना पीना बंद करने का फायदा क्या हुआ? वो मकसद क्या है कि इंसान के अंदर कंट्रोल आ जाए। ये कंट्रोल कैसे आता है? ये भूख लगी है, खाना मौजूद है, फिर भी नहीं खा रहा, तो कंट्रोल की ट्रेनिंग हो रही है, अपने आप को काबू में रखने की ट्रेनिंग हो रही है। बाज दफा ऐसा भी होता है कि सुबह 9-10 बजे भूख लग जाएगी और इसके बाद पूरा दिन उसको अपने आप को काबू में रखना है, और बाबा जी चाहता है मैं खाऊं लेकिन नहीं खाता, प्यास लग रही नहीं पी रहा, फ्रिज में किस्म किस्म के जूस लगे हुए नहीं, दुकान से गुजर रहा है वहां अच्छे जूस लेकर के कहीं बाथरूम में पी सकता है, कोई देखने वाला नहीं, फिर भी नहीं पीता। ये जो अपने आप को काबू में रखा हुआ है, ये सबसे बड़ा फायदा है रोजे का। गोया इसके जरिए से अल्लाह ताला शानो मैसेज दे रहे हैं कि जब तुम रमजान में दिन में हलाल पाक गजा खाना और पीना नहीं खा रहे हो, नहीं पी रहे हो मेरे हुक्म की वजह से, तो रमजान के बाद मैं जब कहूंगा कि ये चीज हराम है तो हलाल से बचने की वजह से तुमको हराम से बचना आसान हो जाएगा। यानी अगर तुमने रमजान में पाक लिक्विड नहीं पिया, न पानी न जूस न शरबत न कुछ और, तो रमजान के बाद मैं कहूंगा शराब मत पीना तो तुम छोड़ोगे, क्योंकि तुमने ट्रेनिंग पा ली है। अब जब रोजा इंसान रखता है तो अपनी आंखों की हिफाजत, जो आज के जवानों के लिए बड़ा मुश्किल मसला है, क्योंकि हमारी ही बेटियां, हमारी ही बहनें, हमारी ही माएं सोसाइटी की हर जगह में पहुंची हुई हैं, और उनको अलग करना दूर करना भी सूरत हाल यह है कि मुश्किल है। यानी गोया हर जगह बस को है, हर जगह स्कूल में भी को, एजुकेशन कॉलेज में भी, हर जगह ये को है। इस को की वजह से आज के मर्दों का मुश्किल इम्तिहान है अपनी आंखों की हिफाजत, और जब आदमी की अपनी आंखों की हिफाजत नहीं कर पा तो इधर से रोजा है उधर से आंख की हिफाजत नहीं, तो गया हम यूं समझिए रोजा रख भी रहे हैं और उसके असरात को खत्म भी कर रहे हैं। इसी तरह से जुबान की हिफाजत, और ये वो चीज है कि अल्लाह के नबी ने एहतमाम से फरमाया कि भाई देखो जुबान को कंट्रोल में रखना, अगर तुमसे कोई लड़े तो तुम उसे कहना भाई मैं रोजेदार हूं, अगर वो फिर भी नहीं मान रहा है तो अपने आप को कहो तुम रोजेदार, अपने रोजे को बचाओ, इससे मत लड़ो।
تمہارا اپنا روزہ خراب ہو جائے گا. بالکل ایسے جیسے ہم کسی انسان سے کہتے ہیں یا آپ ٹینشن مت لینا کیونکہ آپ جو ہیں وہ ذہنی طور پر کمزور ہیں, آپ غصہ مت کرنا, غصہ کرنے کی وجہ سے خود آپ کو نقصان ہو جائے گا. آپ برداشت کرو, غصہ نہیں کرنا, غصہ کرنے کی وجہ سے تم کو خود صحت کے مسائل پیدا ہو جائیں گے. تو ٹھیک اسی طرح سے اپنے روزی کو بچانا ہے, اور روزے کو بچانے کے لیے آنکھوں کی حفاظت, زبان کی حفاظت, کھانے پینے میں حلال و حرام کی بہت گہرائی کے ساتھ توجہ رکھنے کہ کوئی ایسی چیز ہرگز میں نہیں کھاؤں گا کہ جس میں ذرا سا بھی شک ہوگا اور اس کے بعد پھر میرا روزہ خراب ہو جائے گا. تو روزہ رکھنا اور روزے کو خراب ہونے سے بچانا, جب یہ دونوں باتیں ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ کا بہت انعام ملتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ روزہ آپ نے میرے لیے رکھا, میرے کہنے پر سے کھانا پینا چھوڑ دیا, اور میرا ہی ڈر آپ کے دل میں تھا. آپ یہ دوسرا کوئی کام انسان لوگوں کو دکھانے کے لیے کر سکتا, روزہ کبھی نہیں کرے گا. روزہ دکھلاوے کے لیے ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ دکھلاوے کے لیے ہم کر سکتے, دوسروں کو بتائیں گے روزہ ہے اور اندر جا کر کے کھائیں گے. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی آدمی روزہ رکھے ہوئے ہے تو اللہ فرماتے ہیں روزہ جب بھی انسان رکھتا ہے وہ میرے لیے رکھتا ہے, میرے ڈر کی وجہ سے رکھتا ہے, میری محبت کی وجہ سے, میرا آرڈر فالو کرتا ہے, اس لیے وہ روزہ رکھتا ہے. الصوم لی, نماز بھی اللہ کے لیے, روز زکات بھی, مگر روزے کو کہا روزہ تو خالص میرے لیے ہے, اور روزے کا انعام میں خود اپنے آپ سے الگ سے دوں گا اسپیشلی. یہ اللہ کا نظام. اس لیے شوق سے روزہ رکھا جائے, روزہ رکھنے کے بعد روزے کی حفاظت کی جائے. اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا یہ ارشاد بار بار کہ میں اس کیٹاگری میں نہ آ جاؤں جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا روزہ رکھنے کے بعد روزہ کو کوئی فائدہ نہیں. کم من صائم لیس له من صیام الزمان, کتنے روزہ رکھنے والے ایسے ہیں جن کو روزہ رکھنے پر, اور روزہ رکھنا ایمان کی علامت ہے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا جب تم کسی کو دیکھو بھوک اور پیاس کے باوجود روزہ رکھے ہوئے ہے تو گواہی دینا کہ اس کے اندر ایمان ہے. جب تم کسی کو دیکھو کہ سخت ٹھنڈ میں وضو کر رہا ہے یا گواہی دینا کہ تم اس کے اندر ایمان ہے. سخت ٹھنڈے موسم میں پانی سے وضو کرنا اور سخت گرمیوں کے موسم میں روزہ رکھنا, یہ دونوں ایمان کی علامتیں ہیں. اگر یہ نہیں ہوگا تو انسان کہاں رکھے گا؟ ہم جہاں جس خطے میں آباد ہیں اللہ کا فضل و احسان سے, یہاں ایسی گرمیاں نہیں, ایسی پریشانیاں نہیں, نہ بھوک و پیاس کے اتنے مسائل ہیں, اسے شوق کے ساتھ روزے رکھنے چاہیے اور رمضان کا پورا شیڈول بنائیں, شرور کے ساتھ پورا رمضان گزارے تو رمضان کے پورے فائدے ہوں گے. اور شرور میں نمازیں 5 وقت کی اور مزید 2 نمازیں یا 3 نمازیں اور پڑھیں گے تو اور بہتر ہے, اشراق اور توابین اور تہجد, اور یہ 3 نہ ہو سکے تو 2 ضرور, اور آسان ہے کیونکہ سحری کے لیے اٹھنا ہی ہے. لہذا سحری کے لیے اٹھنے سے 10-15 منٹ پہلے اٹھ کر کے 2 رکعت, 4 رکعت, 8 رکعت یا 12 رکعت, جتنا شوق جتنا موقع ہو تہجد کی نماز پڑھیں تو ایک بہت بڑا انعام آپ حاصل کر پائیں گے. کیونکہ اللہ تعالیٰ شانو پہلے آسمان پر اتر کر اعلان کرتے ہیں کون مانگنے والا ہے میں عطا کروں گا. یہ حدیث میں موجود ہے, ہر حدیث کی کتاب میں, بخاری میں تقریباً 10 جگہ یہ حدیث ہے. یقول اللہ حل من سائل فاعطی, کون مانگنے والا میں عطا کروں گا, حل من مستغیث. تو بہت ہی قیمتی وقت ہے, اس وقت کا فائدہ اٹھایا جائے. تو نمازوں کا نظام یہ ہے. اسی طرح سے قرآن کریم کی تلاوت کا نظام اپنے ہر آدمی خود بنائے. تلاوت کریں, کس طرح سے کریں گے؟ جو قرآن کریم پڑھ سکتے ہیں ضرور تلاوت کریں, اور جو تلاوت نہیں کر پاتے ہیں وہ کم سے کم جو سورتیں ہیں ان سورتوں کو شوق سے پڑھیں, اور کئی کئی مرتبہ پڑھیں. یہاں کشمیر کی تاریخ میں پہلے زمانے کے جو بزرگ تھے, وہ عام انسان جس نے قرآن نہیں پڑھا ہوتا تھا ان کو جب کہتے تھے کہ تم نے چونکہ قرآن نہیں پڑھا ہے اور تم چاہتے ہو تڑا, تو اب وہ خود سے کیا بتاتے تھے کہ تم تہجد کی نماز میں 12 رکعتیں پڑھو, پہلے رکعت میں 12 مرتبہ قل ھو اللہ شریف, دوسرے رکعت میں 11 مرتبہ, تیسرے رکعت میں 10 رکعت, ہوتے ایک ایک کم کرتے کرتے 12 رکعتیں پورے ہو جائیں گے اور تمہاری تلاوت بھی بہت زیادہ ہو جائے گی. رمضان کے اس معمول میں ایک عمل اور اسی وقت کیا جانا چاہیے کہ آنکھ بند کر کے بیٹھیں, کمرے میں اگر ہو سکے تو اندھیرا کریں, اور بالکل اللہ کو مخاطب بنا کر کے دعائیں کریں, بالکل ایسے جیسے اللہ سے بات چیت ہو رہی ہو. اپنا ایک ایک کیس اللہ کے سامنے پیش کریں, اور پہلے اللہ کی دیوی نعمتوں کو ایکنالج کریں کہ یا اللہ آپ نے مجھے یہ بھی دیا ہے, مجھے یہ بھی دیا, مجھے یہ بھی دیا, یہ ساری چیزیں آپ نے دی میں تسلیم کرتا ہوں, میں شکر ادا کرتا ہوں. اس کہنے کے نتیجے میں آپ کا کنیکشن اللہ سے اور مضبوط ہوگا. جب آپ کو لگے گا آپ اپنے اللہ کو کہہ رہے ہیں آپ نے مجھے یہ بھی دیا, یہ بھی دیا, یہ بھی, فلاں آدمی ایسا ہے مجھے آپ نے ایسا نہیں بنایا, فلاں آدمی ایسا ہے آپ نے مجھے ایسا نہیں بنایا. مان لیجیے جوان لڑکا ہے, اس جوان لڑکے نے دیکھا ہمارا فلاں ساتھی, ہم نے سنا اس کی وہ کڈنی فیل ہو گئی ہے, فوراً کو یاد رہا اب میں بھی اسی جیسا ہوں مگر میں کڈنی فیلئر نہیں ہوں, یا فلاں لڑکا ہے وہ رقص میں پھنس گیا ہے, یا اللہ آپ نے مجھے بچائے رکھا بہت. تو نعمتوں کو یاد کریں, اور یاد کر کے اللہ کے سامنے بولیں زبان سے کہ یا اللہ آپ نے مجھے یہ بھی دیا, مجھے یہ بھی دیا, مجھے یہ بھی دیا, میں شکر ادا کرتا ہوں. اور اس کے بعد پھر
اب میں اپنے مسئلے آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اتنی بالکل جیسے اپنے کو, اور اپنے جتنا اپنائیت اللہ کے ساتھ ہوگی. اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ یہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ہوں جیسا وہ میرے بارے میں گمان کرتا ہے. جب ہم سوچیں کہ ہمارا اللہ بڑی محبت کے ساتھ میری بات سن رہے ہیں اور بہت خوشی کے ساتھ میرا شکریہ قبول کر رہے ہیں, تو جتنا میں شکر کروں گا اتنا اللہ تمہیں خوش ہو رہے ہیں. اور جب میں مانگوں گا اللہ بہت اور مانگو میں ہی دوں گا تمہیں, چھوٹی سی شور کی مجھ سے مانگو. اللہ کے نبی نے فرمایا تسمہ ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگو, تو ایک ایک چیز ہم اللہ سے مانگ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری اٹیچمنٹ اپنے اللہ کے ساتھ اور پکی سے پکی ہو جائے گی, اور یہی ہر چیز کا مقصد ہے, نماز کا, روزے کا, زکاۃ, ہر چیز کا اصل مقصد ہے بندے کا کنیکشن اللہ کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر. اور جب یہ کنیکشن, یہ رابطہ مضبوط ہو جائے گا, تو اس کے بعد ہر وقت آدمی سمجھتا ہے ہر وقت میرا اللہ میرے ساتھ ہے. پریشانیاں ہوں گی تو سمجھتا ہے میرا اللہ میرے ساتھ ہے, اور گناہ کا وقت آئے گا تو سمجھے گا اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں, تو گناہ سے رک جائے گا. یہ معیت, اس کو استحضار کہتے ہیں. جب یہ کیفیت پیدا ہو جاتی ہے تو جناب والا یہی سے ولایت شروع ہوتی ہے. ولایت کے معنی یہی ہوتے ہیں کہ اب اس کی حالت یہ ہونے لگی وہ ہر وقت اللہ کو اپنے ساتھ, اور ہر وقت اپنے آپ کو اللہ کے سامنے, ہر وقت میرا اللہ میرے ساتھ ہے, اور ہر وقت میں اپنے آپ کو اللہ کے سامنے رکھتا ہوں. ہر وقت میرا اللہ مجھے میرے ساتھ ہے تو میں کیوں پریشان ہوں؟ کوئی بھی مصیبت اگر آئے تو میرا اللہ میرے ساتھ ہے, وہ دیکھ رہے ہیں مجھے, اور مجھے دیکھ رہے ہیں. اس کے باوجود اگر میں مصیبت میں ہوں تو اللہ کا منشا یہی ہے میں جھیلوں گا یہ مصیبت, مگر میرا اللہ میرے ساتھ ساتھ ہے. اور جب کوئی غلط کام کرنے کا وقت آئے تو میرا اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں, میرے ساتھ بھی ہیں, مجھے دیکھ بھی رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں لہذا غلطی سے بچوں گا, میرے ساتھ ہیں اس لیے پریشان ہونے کے. اس طرح سے جب یہ کیفیت انسان کی پیدا ہو جاتی ہے, اس کو کہتے ہیں مومنانہ زندگی, اسے وہ کہتے ہیں حقیقی اسلامی زندگی. اور یہی آگے چل کر کے عارف باللہ بنتا ہے, یعنی اللہ کو حقیقتاً پہچاننے والا, اللہ کے ساتھ اصلی جیسا تعلق ہونا چاہیے ویسا تعلق والا. پھر یہی ہے, ہاتھ ہے بندے مومن کا اللہ کا ہاتھ, یہی وہ مقام ہے. اللہ تعالیٰ شانہ رمضان کو ٹھیک طرح سے گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور روزے کی قدر کی توفیق عطا فرمائے. زیادہ سے زیادہ تلاوت, دعائیں, تسبیحات اور نمازیں اور دھیان والی نمازیں نصیب فرمائیں, اور جہاں جہاں جو جو دعائیں کی جائیں وہ ساری دعائیں اللہ قبول فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.